شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. صدق الله. فضيلة الشيخ مفتي عمر الشريف قاسمي حفظه الله، الشيخ محفوظ الرحمن سلفي حفظه الله، خواتين وحضرات، مجھے تو 100% یقین ہے کہ اس سال آپ حضرات رمضان واقعی رمضان بنانے کی کوشش کریں گے، کیونکہ آپ کی حاضری اس بات کی گواہی دے رہی ہے کہ آپ ضرور کچھ نہ کچھ سوچ کر عصر سے، یعنی تقریباً 4 بجے عصر، اور اس وقت تک استقبال میں آپ اتنا وقت لگا رہے ہیں، تو مجھے امید ہے کہ رمضان میں بھی آپ اپنا پورا وقت لگائیں گے. میں کوئی لمبی چوڑی آیت تلاوت نہیں کیا، کیونکہ رمضان کے تعلق سے وہ جتنی آیتیں ہیں سب آپ جمعہ کے خطبے میں بھی سنتے ہیں اور دوسرے وقت بھی سنتے ہیں. کیونکہ میرا موضوع ہے رمضان اور سلف صالحین. صرف سلف ہے یا سلف صالحین؟ کیونکہ سلف میں تو بہت سے لوگ رہیں گے نا. کیوں شیخ؟ سلف یعنی جو گزر گئے ہیں، تو اس میں تو سب لوگ ہوں گے. ہاں، سلف صالحین ہونا چاہیے. ہاں، ورنہ گزرنے والے میں تو اور بھی بہت سے لوگ ہوں گے. بہر کیف، میں اس لیے بیچ میں نقطہ لایا ہوں کہ عصر سے آپ لوگ سن رہے ہیں، تو بیچ میں تھوڑا، دماغ کے ماہرین کہتے ہیں کہ بیچ بیچ میں تھوڑا ہیومر ہونا چاہیے. تو ابھی شیخ غازی کے شیخ کی تمل ہو یا عربی ہو، ماشاءاللہ بہت عمدہ ہوتی ہے، پھر بھی تھوڑا بہت سمجھ میں آیا مجھے. تو شیخ افطاری کے تعلق سے جو بتا رہے تھے، تو حیدرآباد کے ایک بہت بڑے عالم تھے مولانا عاقل حسامی صاحب، بہت بڑی شخصیت. ایک زمانہ یہاں بہت زیادہ ٹپلیکن آتے تھے تقریر کرنے کے لیے، تو وہ ہنساتے بھی تھے، رولاتے بھی تھے، بڑے اچھے مقرر. تو ایک بار بنگلور جو ہے سٹی جامع مسجد کے پاس جا رہے تھے، تو ایک نو مسلم آیا، پوچھا حضرت وہ خوب کھانے کا مہینہ کب آتا ہے؟ وہ حضرت پریشان ہو گیا کہ مسلمان کا خوب کھانے کا مہینہ تو ہے نہیں. کوئی سا ہے کیا کوئی مہینہ ہے؟ وہ ایک دم پریشان ہو گئے، کہے بھائی ہمارے میں تو ایسا کوئی مہینہ ہے نہیں. اس نے کہا نہیں، وہ مسجد کے سامنے بجے بونڈے موز یہ وہ سب گاڑیاں آ کے لگ جاتے ہیں نا وہ مہینہ، اور مسجد کو لائٹ لگاتے. آہا، تب حضرت کو یاد ہے، بولے ارے استغفر اللہ، وہ تو کم کھانے کا مہینہ ہے. تو گویا ہم کھاتے تو کم ہی ہیں، جو روزہ رہتا ہے یقیناً کم کھاتا ہے، لیکن ہم نے شو ایسا کر دیا ہے کہ یہ مہینہ خوب کھانے اور خوب سونے کا. دوپہر کسی کو فون کیجئے، نہیں بھائی روزے ہیں آرام کر رہے ہیں، ہے یا نہیں؟ صبح میں کسی سے مل نہیں سکتے آپ، جیسا ابھی حضرت بتا بھی رہے تھے کہ فجر کی نمازیں تک بھی مختصر ہو جاتی ہیں، ہے یا نا؟ آپ یہی بتا رہے تھے کہ جتنا مجھے سمجھ میں آیا الحمد للہ. بہر کیف، سلف صالحین اور ہمارے روزے میں کیا فرق ہے؟ یہ ریکارڈنگ چل رہی تھی تو بیچ میں ایک فون آیا، ہے نا، اس فون میں ایک فون آیا، تو فون جب آیا تو ریکارڈنگ رک گئی، ہے نا. تو یہ فون کیا بتا رہا ہے ہم کو؟ حالانکہ یہ فون بہت اسمارٹ ہو گیا نا، لیکن بنایا گیا تھا کس لیے؟ فون آنے کے لیے، جانے کے لیے، ایس ایم ایس آنے کے لیے، جانے کے لیے، باقی جتنے چیزیں ڈیولپ ہوئی سب بعد میں. آج آپ کچھ بھی کرتے رہیے، پروگرام دیکھیے، بیان سنیے، قرآن سنیے، کسی بھی ایپ میں رہیے، فون آئے گا سارے ایپ بند ہو جائیں گے. تو یہ اتنا چھوٹا سا ڈیوائس جس کے اندر عقل نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے، جان نہیں ہے،
لیکن اپنے مقصد کو یاد رکھے ہوئے آج بھی. ہزار ڈیولپ ہو گیا یہ, ہزار اسمارٹ ہو گیا یہ, پوری دنیا آ گئی اس کے اندر, لیکن اپنے مقصد کو ابھی بھی یاد رکھے ہوا ہے کہ میرا مقصد تھا فون آنا جانا. تو آج بھی فون آتا ہے تو ساری چیزیں بند ہو جاتی ہے, حتیٰ کہ واٹس اپ کال کریں, ایمو میں کریں, یا جتنے بھی کال کریں, لوکل کال آئے گا تو وہ کال بھی, کیونکہ وہ بھی بعد میں ڈیولپ ہوا ہے, ہے یا نہیں؟ تو گویا ایک چھوٹا سا ڈیوائس اپنا مقصد یاد رکھے ہوا ہے. تو ہم اور آپ, اللہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے ہمیں بھیجا تھا, اگر ہم اس مقصد کو یاد رکھ لیں گے تو رمضان رمضان بن جائے گا. سلف صالحین میں یہی چیزیں تھیں, ہم اس چیز کو عبادتاً کم عادتاً زیادہ کر رہے ہیں. میں آپ لوگوں کو نہیں بول رہا ہوں, معاف کرنا, آپ لوگ تو اچھے لوگ ہیں, اچھی نیت سے آئے ہیں. یہ جو ریکارڈ جن کے لیے ہو رہا ہے, ہو سکتا ہے ان میں کوئی ہوں گے, ورنہ آپ کو میں کیسے بول سکتا. آپ سب کو میں جانتا ہوں, آپ بھی مجھے جانتے ہیں, ہے یا نہیں؟ البتہ کچھ چہرے ہیں نئے جو نظر آ رہے ہیں, جیسے امام صاحب اعلان کیے کہ باہر سے آئے ہوئے ہیں, تو ہو سکتا ہے, لیکن اکثر تو جانتے ہی ہوں گے ماشاء اللہ, کیونکہ میری پوری زندگی یہیں گزری ہے اسی علاقے میں اور اس کے بعد باہر کا. تو یاد رکھیے, سب سے پہلے اخلاص. سلف صالحین کے اندر ہر عمل کے لیے اخلاص تھا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, بخاری شریف کے اندر غالباً حضرت 7000 سے زیادہ حدیثیں ہیں مقررات ملا کے, لیکن انہوں نے پہلی حدیث کون سی لائی, حالانکہ باپ سے اس کا کوئی تعلق نہیں, انما الاعمال بالنیات. تو گویا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اتنا بڑا کام کیے, کئی سال میں انہوں نے بخاری شریف کو مرتب کیا ہے, پہلے مکے میں, اس کے بعد مدینہ منورہ میں, کیا اچھا تقریباً 17 سال لگے, اور ایک ایک حدیث کے لیے 2 رکعت نفل. تو اتنا بڑا کام کو بھی انہوں نے کہا کہ اگر میری نیت میں اخلاص نہیں ہوگا, اس لیے سب سے پہلے انہوں نے انما الاعمال بالنیات حدیث لائی. تو اخلاص بہت ضروری. ویسے بھی ہم لوگ مسجد اخلاص میں ہیں ماشاءاللہ, تو ہمارے اندر اخلاص اور زیادہ ہونی چاہیے. نام بھی مسجد اخلاص ہے, تو یقیناً جو بنائے ہیں وہ اخلاص کے ساتھ ہی بنائے ہیں, آپ بھی جانتے ہیں ان کو, ہم بھی جانتے ہیں. تو سب سے پہلی چیز ہمارے اندر نیت کا اخلاص ہے. سلف صالحین کے جو بھی اعمال ہیں وہ صرف اور صرف سب سے پہلے اخلاص, خلوص للہیت, یہ سب سے بڑی چیز ہے کسی بھی عبادت کے لیے. ہر عبادت کو عبادت بنائیے, عادت نہیں ہونی. آج ہم لوگ کیا ہے, تراوی میں کھڑے ہوتے تھے, سب سے پہلے کب ختم ہوگا, یا نہیں چاہے کہیں بھی, کہیں بھی ہم اور آپ, ہم کہہ رہا ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں, آپ نہیں کہہ رہا ہوں, ہم سب سے پہلے تراوی میں ختم کھڑے ہوئے تو پہلا خیال کب ختم ہوگا, نماز کو کھڑے ہوئے تو کب ختم ہوگی, قرآن پڑھنے لگے تو کب ہمارا جز ختم ہوگا, یا کب ہمارا یہ ختم ہوگا, ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے جنرل؟ نہیں, ہم کیا کر رہے ہیں, عبادت کر رہے ہیں نا, جو قرآن پڑھ رہے ہیں وہ, جو نماز پڑھ رہے ہیں وہ, جو تراوی قیام اللیل ہے وہ, یہ سب بہر کیف. تو نیت, اخلاص, الفاظ, یہ سب جو ہے سب کچھ ہونا چاہیے. دوسرا یہ کہ آپ, اب جیسے رمضان الحمدللہ 1-2 دن میں جب بھی ہو شروع ہوگا, آج ہی اپنے فیملی کے ساتھ ایک پروگرام بنائیے, کیونکہ ایک آدمی تیار ہوگا دوسرے لوگ ڈسٹرب کریں گے تو نہیں ہوگا یہ سب. جس طرح آپ کہیں جاتے ہیں تو پروگرام بناتے ہیں نا, کیا کیا لے کے جانا ہے, کیسے کیسے جانا ہے, کون کون جانا ہے, کیا کیا چیزیں لے جانا ہے, اس کے لیے بھی پروگرام بنائیے, بیوی بچوں کو سب کو لے کے, دیکھو یہ مہینہ کیا ہے, ہم نے اب تک اس کو کیسے گزارا چھوڑ, اس لیے کہ اب جو حالات ہیں اور پہلے کے حالات ہیں سب میں بہت فرق ہے. ہم طاقت قوت نہیں, سب سے بڑی چیز یہی, اسی لیے میں نے جو آیت تلاوت کی وہ سورۃ الانبیاء کی ہے, اور سورۃ الانبیاء میں کئی نبیوں کے ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا انہم یسارعون فی الخیرات, یہ جو انبیاء کرام تھے ان کے پاس طاقت قوت فوج نہیں تھی, لیکن بڑے بڑے ظالموں کے مقابلے میں کامیابی ملی. تو کون سی چیز, کہ وہ ہر نیکی میں آگے بڑھتے تھے, خیرات سے برا صرف مال کا نہیں, ہر قسم کی نیکی میں وہ آگے بڑھتے تھے. اور اس کے بعد یدعوننا رغبا ورہبا, وہ اللہ کو پکارتے تھے رغب کے ساتھ بھی, اور رہب خوف خدا بھی, اور ساتھ ساتھ امید بھی, کہ اس کے علاوہ کوئی نہیں. جیسے آخر میں شیخ نے کہا کہ ہم کس اللہ کو ماننے والے ہیں, سب سے پہلے اس اللہ کو ہمیں جاننا ہے, ہمیں اس کی حقیقت کو سمجھنا ہے, اس کی طاقت, اس کی قوت, اس کی رحمانیت, اس کی مغفرت,
یہ ساری چیزوں کو آج ہی ہمیں اور آپ کو حاصل کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ ہم اور آپ کہتے ہیں فلاں ملک ایسا کرتے فلاں, نہیں, ہر آدمی کو اپنی پریشانی ہے. آج کے دور میں اگر باپ بیٹے ایک دوسرے کو کام آ جائیں تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, یہ حالات ہو گئے ہیں. رشتہ دار رشتہ دار کو کام آ جائیں تو شکر ادا کرنا چاہیے, پڑوسی پڑوسی کے کام آ جائیں تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ آپ کا پڑوسی اچھا ہے. ایسے حالات میں سوائے اللہ کے اور کوئی نہیں ہے. تو انبیاء کرام کس کو یاد کیا؟ یدعوننا رغبا ورہبا, صرف اللہ کو یاد کرتے تھے. تو وہی چیز آج ہمیں پیدا کرنا ہے. تو اب کیا کیا سلف صالحین اس مہینے میں کرتے تھے, مختصراً اکثر و بیشتر اس میں سے آپ سنے ہوں گے. اس کم علم کی زبان سے بھی چند باتیں سن لیجئے, کیونکہ دونوں شیوخ علم کے دھنی ہیں اور میں صرف عمری ہوں, یعنی عمر کے اعتبار سے. تو سب سے پہلے روزہ, یہ سب سے اہم چیز ہے اس مہینے کا. روزے کے کتنے فضائل ہیں, کتنی احادیث ہیں, سب آپ خطبے میں بھی سنتے ہوں گے. لیکن اس روزے کو بچانا کس سے ہے؟ فضیلتیں تو آپ ہمیشہ سنے ہیں. سب سے پہلے اس روزے کو بچانا ہے. پہلے کس سے کہا گیا؟ من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه. تو سب سے پہلے جھوٹ, بیکار بات. میں سمجھتا ہوں آپ لوگ نہیں, دوسرے لوگ, جہاں مسلمانوں کا محلہ ہے, آپ دیکھیں گے اسی مہینے میں سب سے زیادہ میٹنگیں بنتی ہیں, اور انڈیا سے منڈیا تک پوری باتیں کریں گے. نہیں کرتے ہیں, نہیں کرتے ہیں لوگ. نہیں, ان سب چیزوں سے بچنے کا نام ہے. سب سے پہلے روزے کو بیکار چیزوں سے بچائیے. اور بھی دوسرے بہت سی چیزیں ہیں روزے کے فضائل میں. تو بہت سی احادیثیں آئیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ لو یعلم العباد ما فی رمضان, کہ اگر بندے کو معلوم ہو جائے کہ رمضان کی کیا فضیلت ہے, رحمتیں عنایتیں برکتیں اترتی ہیں, تو وہ تمنا کرے گا کہ کاش پورا سال رمضان ہوتا. لیکن وہ غفور الرحیم و رحمان الرحیم ہمارے لیے پورا سال نہیں, وہ اپنی حکمت کی بنا پر ایک مہینہ سال میں بس. حالانکہ یہ روزہ جو قرآن کریم کی آیت آپ سنے ہوں گے خطبے میں بھی, کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کی تاریخ, روزے کی تاریخ, کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, معلوم ہوا کہ صرف ہم پر فرض نہیں ہے, ہم سے پہلی امتوں کو بھی دیا گیا. تو میں روزے کے تعلق سے شیخ بھی بتلائے, تراویح کے تعلق سے بھی شیخ بتلا دیے. اب آئیے قرآن. اس مہینے کا دوسرا سب سے بہتر عمل ہے قرآن. بلکہ مفسرین اور محدثین اور علماء سے میں اس کی تصدیق بھی چاہوں گا کہ رمضان کی فضیلت اگر ہے تو قرآن کی وجہ سے, اس لیے کہ اللہ نے خود کہا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. قرآن سے تعلق پیدا کیجیے. اور یہ قرآن صرف ہمارے لیے نہیں ہے, ہدل للناس, سارے انسانوں کے لیے ہے. یہ اپنا بنا کے اس کو مت رکھیے, لیکن کم سے کم اس مہینے میں اپنا بنا لیجیے. ساؤتھ انڈیا میں بڑا اچھا رواج ہے, نئے گھر میں جاتے ہیں تو سب سے پہلے قرآن رکھتے ہیں, شادی میں سب سے پہلے قرآن بھیجتے ہیں, ماشاءاللہ بہت اچھی چیز ہے. لیکن اب زندگی میں بھی سب سے پہلے قرآن لانا ہے, خود بھی پڑھنا ہے, ترجمے کے ساتھ بھی پڑھنا ہے. ایک بار تو کم سے کم جو سورے یاد ہیں اس کے معنی سمجھ لیجئے, پڑھ لیجئے, کوشش کیجئے اس کو. اور پڑھیے تو عبادت کی نیت سے پڑھیے, یہ نہیں کہ کب جز ختم ہوگا, نہیں, عبادت کی نیت سے پڑھیے. قرآن کے بارے میں کیا کیا آ گیا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرین. آج وہی حالت ہے ہماری کہ اسی کتاب کی وجہ سے اللہ نے قوموں کو بلند کیا اور جو چھوڑ دیے وہ پست ہو گئے. آج ہم پستی کی حالت میں ہیں تو صرف اس لیے کہ ہم نے قرآن کا جو حق ہے وہ حق ادا نہیں کیا ہے. ورنہ صحابہ کرام جن کی حالتیں کیا تھیں, لیکن یہی قرآن تھا جو پوری دنیا میں ان کو قائم دائم رکھا, اور ان کو دنیاوی اعتبار سے بھی, دینی اعتبار سے بھی, رب کی نگاہ میں بھی, لوگوں کے دل میں بھی جو کچھ عطا فرمایا صرف اور صرف قرآن کی وجہ سے. آج ہم اس کا صحیح حق ادا کرنے کی کوشش کریں. مانگی اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ جو حق ہے اس کتاب کا اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا. یہ ہم نے قرآن کو بہت پسے پوچھا, آپ سمجھتے ہیں, آپ پڑھتے ہوں گے سنتے ہوں گے, ٹھیک ہے, لیکن کم سے کم اس مہینے میں اس کے ساتھ اپنا سفر جاری رکھیے. قرآن کے ساتھ سوچ کر پڑھیے, سمجھ کر پڑھیے. کم سے کم جو آیتیں سورتیں بہت مشہور ہیں
جیسے کہ سورہ یاسین، ایک صاحب کہے کہ قرآن کا دل ہے، اور بہت سے لوگ جانتے ہیں آپ کو اس کو تراویح میں ایک ہی رکعت میں پڑھتے ہیں کیونکہ دل ہے ٹوٹ نہ جائے بولتے ہیں، لیکن جو لوگ قرآن کو تقسیم کیے ہیں 30 جز میں، وہ خود 22 اور 23 جز میں تقسیم ہے. تو خیر اچھی بات ہے، نیک نیتی ہونی چاہیے، لیکن اگر قرآن کا دل ہے تو اسی قرآن میں تو یہ بھی کہا گیا لِتُنذِرَ مَن كَانَ حَيًّا، کہ ہم نے اس کو زندوں کے لیے رکھا ہے نا شکایت، من کانا حیاً، زندوں کے لیے ہے. آج ہم کتنا اس کو زندوں کے لیے اور کتنا دوسروں کے لیے رکھے ہیں، اس پر بھی غور کیجیے، یہ بہت ضروری چیز ہے. جو صورتیں مشہور ہیں کم سے کم اس کو بھی پڑھ لیجیے، آپ کی آخرت دنیا سب سنور جائے گی. تو قرآن کے ساتھ اپنا تعلق بڑھائیے، اس کے بعد دعا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں ایک ہی جگہ رمضان کی فضیلت، اس کی تاریخ، اس کا فوائد، مسائل سب کچھ بیان کیے ہیں، اور بیچ میں ایک آیت لائے ہیں وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي. اس کا مطلب ہے کہ یہ مہینہ دعا کا بھی مہینہ ہے، اور کثرت سے دعا کا مہینہ ہے. شیخ حفیظ الرحمان صاحب مرحوم استاد محترم اسی جگہ تقریر کرتے ہوئے ایک جگہ کہہ رہے تھے وہ کہ اس آیت میں اگر آدمی غور کرے شیخ، تو پانچ مرتبہ اللہ تعالیٰ بندے کی نسبت اپنی طرف کہتا ہے کہ میرا بندہ، میرا بندہ، میرا بندہ. مطلب یہ کہ میں اگر کہوں کہ ختم کرنے کے بعد میں گھر جا رہا ہوں، اور اگر اس کے بنسبت میں کہوں کہ میں میرے گھر جا رہا ہوں، تو دونوں میں کیا فرق ہے؟ جب میں کہتا ہوں میرے گھر جا رہا ہوں، تو گویا میرے گھر سے مجھے محبت کا اظہار ہو رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ بار بار اس میں کہتے ہیں میرے بندے آپ سے پوچھیں کہ میرا بندہ میں کہاں ہوں، آپ کہہ دیجئے میں بہت قریب ہوں، میں اس کی پکار کو سنتا ہوں، جب وہ میری پکار کو جب مجھے پکارتا ہے تو اسے چاہیے کہ مجھے ہی پکارے، میرے اوپر ایمان لائے. جوڑ کر دیکھیے کتنے بار آ رہا ہے اللہ تعالیٰ، میرا بندہ، میرا بندہ، میرا بندہ. تو ہم اسی محبت سے میرا اللہ، میرا اللہ، اس طریقے سے ہم اللہ کو یاد کریں، دعا کریں، دعا کثرت سے. دعا کی طاقت معمولی طاقت نہیں ہے، اس لیے میں نے اس آیت کا انتخاب کیا کہ انہم یدعوننا رغبا ورہبا، وہ اللہ کو یاد کرتے تھے، اور خاص کر آخری وقت میں. سحری کے تو خود حدیث ہیں کہ افطاری کے وقت، سحری کے وقت دعا کرو، خاص کر افطاری کے وقت کی تو خاص حدیث ہے نا شاید کہ دعا کرنے کی، لیکن ہم اس کو کس میں ضائع کرتے ہیں؟ بجی کہاں ہے، بونڈے کہاں ہیں، یہ کہاں ہے، وہ کہاں، کیرے اسے دو دیا، مجھے ایک دیا. آپ لوگ نہیں کرتے رہیں گے، ماشاءاللہ آپ لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں، میں عام لوگوں کی بات کر رہا ہوں، آپ لوگوں کی نہیں کر رہا ہوں، آپ کے اب لوگ تو ماشاءاللہ معاف کرنا. دوسری چیز توبہ استغفار. عام طور پر توبہ اور استغفار میں تھوڑا فرق کرنا چاہیے، توبہ اپنے گناہوں کے لیے، لیکن استغفار اللہ تعالیٰ کی رحمت، عنایت، مغفرت، روزی سب کچھ حاصل کرنے کے لیے. جیسے حضرت عمر حضرتوں کا واقعہ ہے کہ ایک بار وقعت پڑا تو آپ جو استسقاء کی نماز ہے پڑھنے کے بعد آپ نے صرف استغفار کیا، تو صحابہ نے کہا آپ نے تو بارش کی دعا ہی نہیں کی، تو آپ نے سورہ نوح کی آیت تلاوت کی، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَنَهَرًا. چار چیزیں اللہ تعالیٰ اس میں رکھا ہے، بارش، اولاد، پھل پھول، سب کچھ. تو استغفار کو معمولی چیز مت سمجھیے، توبہ استغفار. خود ہم سب کے نبی، پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 100 مرتبہ ایک دن میں، کیا تھی ضرورت آپ کو؟ اللہ تعالیٰ نے چونکہ سورہ نصر میں آپ کو کہا تھا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا، استغفار کو معمولی نہ چاہیے. قرآن میں کہا کہ وبالاسحار ہم یستغفرون، خاص کر سحری کے وقت، رات کے آخری حصے میں، اور اسی وقت فرشتے بھی آواز لگاتے ہیں نا، ہے کوئی مغفرت چاہنے والا جو مغفرت کرو، ہے کوئی بیمار جو شفا دوں، یا ہے کوئی روزی کا طلبگار، یا ہے کوئی مغفرت چاہنے والا جس کی میں مغفرت کروں. اور اسی وقت بھی فرشتے وہی آواز لگاتے ہیں نا، یا قابل الخیر اقبل و یا باقی الشر اقصر، کہ بھلائی کے چاہنے والے آگے بڑھ، اور اے برائی کے چاہنے والے پیچھے ہٹ، یہ تیرا مہینہ نہیں ہے. یہ آواز ہم اپنے کان سے تو نہیں سنتے ہیں، لیکن آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ یہ مہینہ آتے ہوئے یقیناً بھلائی کے لیے لوگ آگے بڑھ گئے. تو یقیناً آگے بڑھیے پوری فیملی کے ساتھ، سب کے ساتھ، سب کو تیار کیجئے اس مہینے کو اپنی زندگی کے لیے، اور خاص کر اس ملک کے مسلمانوں کے لیے اور سب کے لیے. اللہ ہی حالات کو بدل سکتے ہیں، دوسرا کوئی نہیں بدل سکتا ہے. دلوں کو بدلنے والا صرف اللہ ہے، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں.
تو ایسا رمضان بنائیے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو امن و سلامتی کا اور ہم سب کے گھروں کو بھی یا ہم سب کی زندگیوں میں بھی امن و سلامتی. مختصر کر رہا ہوں, توبہ استغفار کے ساتھ ذکر و اذکار, یہ بھی کوئی معمولی چیز نہیں ہے. آپ دیکھیے نماز کے بعد ذکر کا ذکر ہے قرآن میں. اب ساری آیتیں پڑھوں ترجمہ کروں وقت ہو جائے گا. حج جیسی عبادت کے بعد ذکر کا حکم ہے قرآن میں, ہے یا نہیں؟ اور وہ بھی کہا گیا کہ او اشد و ذکر, ماں باپ سے بھی زیادہ ذکر. یعنی ماں باپ کو کوئی آدمی بھول سکتا ہے؟ رات کے 12 بجے کسی کو اٹھا کے پوچھا جائے تو باپ کا نام بتا دے گا؟ نیند میں ہوگا تو بھی بتا دے گا؟ نہیں بتا. کہا اس سے زیادہ اللہ کو یاد کرو. حج جیسی عبادت کے بعد, جمعہ جیسی نماز کے بعد کہا گیا فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا. معلوم ہے جمعہ اتنی بڑی عبادت, چلو اب آئندہ جمعہ تک چھٹی نہیں. کہا اس کے بعد بھی اللہ کو یاد کرو جہاں رہو. ذکر و اذکار جو اذکار مسنونہ ہیں, ان سب چیزوں کا بھی اہتمام کیجئے, صبح کے, شام کے, نمازوں کے پہلے, نمازوں کے بعد, اور فرائض کے بھی. اچھا ایک چیز ذہن میں آ گئی, اور ہم لوگ تو جہاں ہیں وہاں 20 رکعت پڑھتے ہیں, تو اس میں لوگ کوئی 12 میں جاتا ہے, 10 میں جاتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ 8 سے کم تو ہے نہیں, زیادہ کی کوئی تعداد کم ہی نہیں ہے, ہے نا؟ 20 سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں آپ نفل کی نیت سے. لیکن یہ 8 میں جو دو میں بھاگتے ہیں, 4 میں بھاگتے ہیں, ان کے لیے کون سی روایت ہے شیخ؟ شیخ آپ کے پاس کوئی روایت ہے؟ یہ جو 4 رکعت میں جاتے ہیں تراویح میں, قیام میں, ذرا سوچ کے دیکھو. اللہ تعالیٰ سارے مہینہ نہیں کہا, سارا سال نہیں کہا, صرف ایک مہینہ. تو سوچ کر دیکھیے کہ یہ ذکر و اذکار کے علاوہ نوافل سنن کی پابندی کیجئے, ظہر سے پہلے کی سنتیں ہیں, تمام چیزوں, ہاں 8 ہی ہے, 8 سے کم تو ہے نہیں کسی کے پاس, نہیں ہے تو پھر ہاں. تو یاد رکھیے کہ کم سے کم اس مہینے میں تو ایسا مت کیجئے. قرآن مکمل کیجئے, قرآن سنیے, تزکیہ نفس, یہ ساری چیز ہونی چاہیے نفس کو پاک کرنے کے لیے, کیونکہ سلف صالحین اس مہینے میں تزکیہ نفس کے لیے بھی یہ سارے کام کر. اعتکاف جس عمل ہے وہ آپ سنیں گے. جہنم سے آزادی سب سے بڑی چیز. فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز, سب سے بڑی کامیابی جہنم سے آزادی. اسی لیے بعض لوگوں نے کہا کہ آخری کے 10 دن, آخری عشرہ خاص کر, حالانکہ وہ کتنی صحیح روایتیں, لیکن پھر بھی آخری کے جو 10 دن ہیں وہ اور زیادہ قیمتی ہیں, اور اس میں یہ ساری چیزیں, جہنم سے آزادی. سلف صالحین اس کے لیے خاص کر رات کے آخری دنوں میں جہنم سے بچنے کے لیے, نفس کے اصلاح کے لیے, اللہ تعالیٰ سے تقرب پیدا کرنے کے لیے, پھر درود و سلام بھی, درود پڑھنا بھی ایک بہت بڑی عبادت ہے. ذکر و اذکار کے ساتھ, ذکر و اذکار میں درود بھی ہونی چاہیے, قرآن پڑھنا بھی سب سے بہترین ذکر ہے. یہ ساری چیزیں ہیں. بہر کیف مختصراً یہ کہ عصر سے اب تک آپ نے مختلف چیزیں سنی, اب ان سب چیزوں کو دیکھیے. آخری حدیث پر بات کر رہا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل عمل ابن آدم یضاعف, ابن آدم کے ہر عمل کو 10 گنا سے, الحسنات لعشر امثالها, کہ اس کی ساری نیکیوں کو 10 گنا سے 700 گنا تک بڑھایا جاتا ہے. کم سے کم 10 گنا, یہ سال بھر ہوتا ہے, لیکن رمضان میں اس سے زیادہ ہے. اب آپ کہیں گے کہ اس حدیث تو قرآن کریم کی آیت ہے, خاص کر انفاق فی سبیل اللہ کی ہے نا, کہ الذی ينفقون فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت 7 سنابل فی کل سنبلۃ 100 حبۃ. تو قرآن کی آیت بھی ہے کہ ایک دانہ لگاتے ہیں تو اسے 7 خوشے نکلے, اور ہر خوشے میں 100 دانے گویا 7. لیکن قرآن میں اللہ تعالیٰ وہاں اور بھی کہا واللہ یضاعف لمن یشاء, اگر جس کے اندر اخلاص للہیت ہوگی تو اس کو اور بڑھ کے دے گا, لیکن 10 سے کم تو ہرگز نہیں دے گا کسی کو. تو کہا گیا 7 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک ہے, لیکن قال اللہ عز وجل الا الصوم, لیکن روزہ اس کے علاوہ ہے. الصوم لی وانا اجزی بہ, ہم لوگوں کو جب پڑھایا گیا حدیث تو کہا گیا کہ اس کی ایک دوسری روایت وانا اجزی بہ بھی ہے, کہ میں ہی اس کا بدلہ ہوں, یہ بھی ہو سکتا ہے, لیکن بہتر ہے کہ اللہ ہی اس کا بدلہ دے گا. تو اس مہینے میں بہت سی چیزیں ہیں جس کے ثواب فکس نہیں ہے. لیلۃ القدر کے بھی کہا خیر من الف شہر, کہ 1000 مہینے سے بہتر کہا گیا. اب وہ کتنا بہتر اللہ جانتا ہے, اور اس میں کہا گیا کہ میں ہی اس کا بدلہ دوں گا, اس لیے کہ روزہ سوائے اللہ تبارک کوئی نہیں جانے گا کہ اس کا روزہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا.
آخری چند چیز کہ رمضان ہمیں سکھاتا کیا ہے. بہت کچھ سکھاتا ہے. سب سے پہلے ہمیں صبر سکھاتا ہے. صبر بہت بڑی چیز ہے, اور یہ صبر اصل افطاری کے وقت ہونی چاہیے. دن بھر رہنے سے صرف افطاری کے وقت یہ صبر نہ چھوڑ دیں کہ جو اللہ تعالیٰ آپ کو 13 گھنٹے, اس سال ہو سکتا ہے 13 گھنٹے سے زیادہ ہی ہو افطاری کا ٹائم, تو جو آدمی 13 گھنٹے رہ سکتا ہے 10-15 منٹ افطاری کا کون سا یہ وقت ہے. لیکن اس وقت دیکھیں گے لوگ صبر چھوڑ دیتے ہیں, جبکہ اسی وقت سب سے زیادہ صبر کرنا چاہیے کہ جو اللہ ہمارے لیے یہ ساری چیزیں حلال تھی, 1 منٹ پہلے بھی ہم اس کو نہیں کھا سکتے تھے, 1 منٹ بعد حلال اللہ تعالیٰ جب وقت کا آ جاتا ہے تو ہم کو کوئی روکے گا بھی تو ہم نہیں روکتے ہیں. تو سب سے پہلے وقت کی پابندی بھی سکھایا, صبر بھی سکھایا. دوسرا یہ کہ دنیا میں بہت سی چیزیں حلال ہیں حرام ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ہم نے اس مہینے میں حلال چھوڑ دیا, تو جو اللہ تعالیٰ حرام کر دیا اس کو چھوڑنے میں ہمارے لیے کون سی تکلیف. تو روزہ ہم کو یہ بھی سکھاتا ہے کہ ایک وقت کے لیے اللہ نے حلال چیز ہم کو روکا, ہم رک گئے, تو جو حرام ہے اس سے ہم ہمیشہ کے لیے رک جائیں. اور تیسری چیز, رمضان ہمیں یہ کہتا ہے کہ جب چاند دیکھو تو سب کچھ شروع کرو, اور عید کا چاند دیکھو تو صرف تراوی چھوڑنے کا اور روزہ چھوڑنے کا حکم ہے, ساری نیکیاں چھوڑ دینے کا حکم نہیں ہے. نیکیاں اس کے بعد بھی کنٹینیو ہو سکتی ہیں, ذکر و اذکار, قرآن, تعلق, تراوی مت پڑھیے اس کے بعد, تراوی نہیں ہے, روزہ فرض نہیں ہے, نفل تو ہے اس کے بعد بھی, لیکن قرآن کی تلاوت, ذکر و اذکار, نوافل, سنن, یہ سب تو اس کے بعد بھی ہے. اور خاص کر آپ لوگ تو ماشاءاللہ کتاب و سنت کے دعوے دار ہیں, تو صرف فرض ہی سے کام چلائیں گے تو کیسے ہوگا, سنت پہ کون عمل کرے گا. کتنے لوگ ہیں جو نمازوں سے پہلے, نمازوں کے بعد کی سنتیں ہمیشہ پڑھتے ہیں, نوافل تو چھوڑیے بعد کی بات. کوشش کیجیے ان سب چیزوں کی طرف, ہم اور آپ کتاب و سنت کے دعوے دار ہیں, تو ان سنتوں کو کون زندہ کرے گا, ان سنتوں کو کون پڑھے گا. یاد رکھیے یہ سب چیزیں, اللہ تعالیٰ کہنے والے کو پہلے اور سننے والے کو سب کو اس کی توفیق عطا فرمائیں, کیوں کہ حدیث ہے کہ من حرم خیرما فقد حرم, خیرہا فقد حرم, جو اس مہینے میں محروم رہ گیا وہ ہمیشہ کے لیے محروم رہ جائے گا. اور یہی مہینہ ہے جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پہ تشریف, وہ سب حدیثیں آپ سنے ہوں گے کہ سید الملائکہ جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ جو رمضان پائے اپنی گناہوں کی مغفرت نہ کرائے وہ ہلاک ہو جائے. تو سید الملائکہ حضرت جبرائیل کی دعا اور امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمین, جس میں کوئی شک ہو سکتا ہے؟ تو اگر اس سے بچنا ہے تو ہم اپنے اعمال کو درست کریں. ہو سکتا ہے بعض باتیں ذرا سختی سے نکل گئی ہوں گی, وجہ یہ کہ ہم لوگ دیہات کے مدرسے میں پڑھے شہر, اور اس وقت پیسٹ وغیرہ تھا نہیں, نیم کی لکڑی کرتے تھے, تو اس کی سختی تھوڑی بہت زبان میں ہے, تو اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کچھ الفاظ سخت ہو گئے ہوں. لیکن دوا اگرچہ تلخ, فارسی میں کہتے ہیں دوا اگرچہ تلخ است ولیکن فائدہ بسیار است. تو سب سے پہلے میں اپنے لیے دعا کر رہا ہوں, اپنی فیملی کے لیے, آپ سب کے لیے اور سارے امت مسلمہ کے لیے, کہ اس مہینے کو کم سے کم اس سال رمضان جیسا بنا لیں جیسا سلف صالحین بنائے تھے, تاکہ اللہ ہمیں اس مہینے میں سارے مسلمانوں کی جو پریشانیاں ہیں وہ سب دور فرمائیں, اور ایمان کے ساتھ, عزت کے ساتھ اس ملک میں جینے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین. وصلی اللہ علی النبی, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رہے گا لوگوں کو وضو وغیرہ بھی کرنا پڑے گا, بیان تو ہمیشہ سنتے رہتے ہیں, اصل چیز ہے زندگی میں تبدیلی لائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.